नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ल शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल मुरसलात का तीसरा हिस्सा पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहूँगी कि इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बल्लिगू अन्नी वलौ आया। बल्लिगू अन्नी वलौ आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी तरफ़ से एक आयत भी आपके पास हो जिसकी आपको समझ आ गई हो तो आप वो दूसरों तक पहुंचाएं। तो ये पहुंचाने वाला काम हम में से हर एक के ज़िम्मे है। ये तबलीग वाला काम हम में से हर एक के ज़िम्मे है कि हम में से हर एक तबलीग करे, अच्छाई का हुक्म करे और बुराई से रोके। क्योंकि हमसे पहली उम्मतों में जब भी कोई नबी दुनिया से तशरीफ़ ले जाता तो अल्लाह जल्ला शानुहु उनकी जगह दूसरे नबी को भेज देते जो उम्मत को नेकी का हुक्म करते और बुराइयों से रोकते। और हमारा अकीदा है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी भी नहीं आएगा। तो अब नबी नहीं आएगा तो ये अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर यानी नेकी का हुक्म करना और बुराइयों से रोकना ये हम में से हर एक के ज़िम्मे है। तो ऐसे ही सही तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ना और सीखना समझना ये भी हम में से हर एक के ज़िम्मे है, क्योंकि कुरान पाक का ताल्लुक़ हर चीज़ के साथ है, नमाज के साथ है, तिलावत के साथ है और ज़िक्र व अज़कार के साथ है। आपसे गुजारिश करूँगी कि आप ख़ुद भी इस वीडियो से सीखें और दूसरों को भी ज़्यादा से ज़्यादा तरग़ीब दें कि वो इसको समझें, सीखें और सही तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ सकें। तो ये तबलीग का काम हम में से हर एक के ज़िम्मे है कि हम में से हर एक करें, ताकि कल क़यामत के दिन हम अल्लाह जल्ल शानुहु के सामने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सुरखरू हो सके। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुरसलाति मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजअलनाहु फी क़रारिम मकीन। इस आयत में क़रारिम, क़रारिन कहना गलत है, बल्कि सही क्या है कि इस ग़ा को मीम के साथ मिलाकर पढ़ें और ऐसे कहें क़रारिम। तो हम इस ग़ा को मीम के साथ क्यों मिलाकर पढ़ेंगे? क्योंकि आखिरी तख्ती में ख़ात्मा इजराए कवाइद नूरानी कायदे की उसमें हम ये पढ़ चुके हैं कायदा कि तनवीन के बाद हरूफ यर मलून में से कोई लफ्ज़ आ जाए तो वहाँ पर हम गुन्ना करने के साथ साथ इदगाम भी करते हैं। गुन्ने का हम सब जानते हैं कि नाक में आवाज़ छुपाने को गुन्ना कहते हैं और इदगाम कहते हैं कि उस तनवीन को या नून साकिन को अगले लफ्ज़ के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। तो ये क़रारिन कहना गलत है और सही है क़रारिम मकीन। मकीन को हम खींच कर पढ़ेंगे वक़फ़ की सूरत में। क्यों खींच रहे हैं? क्योंकि ये है मद्दे वक़फ़ी और मद्दे आरज़ी। मद्दे वक़फ़ी और मद्दे आरज़ी ऐसे होगा कि कायदा हम पढ़ चुके हैं कि हुरूफ़ मद्दा के बाद सुकून वक़फ़ की वजह से आ जाए। हुरूफ़ मद्दा इसमें या मद्दा है, या साकिन से पहले ज़ेर आ जाए तो या मद्दा कहलाता है और या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचते हैं। तो यहाँ पर हुरूफ़ मद्दा के बाद सुकून किसकी वजह से आया? वक़फ़ की वजह से आया। तो इस मद को कहेंगे मद्दे वक़फ़ी और मद्दे आरज़ी, और इस मद को हम 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे
نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ. ایسے پڑھیں گے فَجَعَلْنَاهُ فِي قَرَارٍ مَّكِينٍ. امید ہے آپ کو یہ وجہ سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ میں مکین کو اتنا کیوں کھینچ رہی ہوں. وقف کی صورت میں کھینچیں گے، اور اگر ہم وقف نہیں کریں گے، جیسا کہ گول دائرے کے بعد دام الف لا ہے تو مرضی ہوتی ہے، وقف کر کے پڑھنا بھی درست ہے اور بغیر وقف کے پڑھنا بھی درست ہے. اور اگر وقف نہیں کریں گے تو پھر کہیں گے، پھر مد نہیں کریں گے، پھر ایسے کہیں گے مکین الی قدر معلوم. قدرن، اس کی تنوین پر غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی کریں گے، کیونکہ تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ گیا ہے. تو قدرن کہنا غلط ہے اور صحیح ہے قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون. فقدرنا، را ساکن سے پہلا والا لفظ دال ہے جس کے اوپر زبر آ گیا ہے، اور قاعدہ ہے کہ را ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو را ساکن کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھتے ہیں. اور موٹا کرنے کا طریقہ کہ آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائے. تو ایسے پڑھیں گے فقدرنا فنعم القادرون. ویل یومئذ للمکذبین. ویل میں سمجھنے والی ایک بات یہ ہے کہ یا ساکن سے پہلے زبر آ گیا ہے تو یا لین کہلائے گا. اب یہ مدہ نہیں ہوگا کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو مدہ کہلاتا ہے، اور اگر زبر ہو تو لین کہلاتا ہے. اور لین کے معنی نرمی کے ہیں، تو ہم اسے نرمی سے اور جلدی سے پڑھ جائیں گے، اسے کھینچ کر نہیں پڑھیں گے. وئی غلط ہے اور صحیح ہے ویلوئی. ایسے ہی یومئذ، یو یا واو زبر یو، اس کو بھی کھینچ کر نہیں پڑھیں گے کیونکہ واو ساکن سے پہلے زبر آ گیا تو یہ واو لین ہے، اور واو لین کو کھینچ کر یا جھٹکا دے کر نہیں پڑھتے، نرمی سے پڑھتے ہیں. ایسے پڑھیں گے یومئذ للمکذبین. الم نجعل الارض کفاتا. الم نج، جیم حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کر کے پڑھیں گے. ایسے کہیں گے نجعل الارض کفاتا. زبر کی تنوین میں ایک زبر پڑھا جاتا ہے تو کفات، ایسے وقف کرنا غلط ہوگا اور صحیح ہے کفاتا. الم نجعل الارض کفاتا. احیاء وامواتا. احیا، یا کے اوپر جو مد ہے اس مد کا نام ہے مد متصل اور مد واجب، کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اور اس مد کو ہم 4 الف کی مقدار کھینچیں گے، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچیں گے. او، اس تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے واو آ گیا ہے تو یہاں پر ہم غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی کریں گے. تو یہاں پر احیاء کہنا غلط ہے اور صحیح ہے احیاء وامواتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. وجعلنا، نون الف نا کو ہم کھینچیں گے کیونکہ یہ الف مدہ ہے اور الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. ایسے کہیں گے وجعلنا. ایسے ہی فیہا میں بھی ہا الف سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ، اور الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچتے ہیں. ایسے کہیں گے فیہا رواسی. را کے اوپر زبر ہے تو را کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے رواسی. شامخات، یہاں پر شامخات کہنا غلط ہے اور صحیح ہے شامخات. شین پر کو کھینچیں گے کیونکہ شین کے اوپر کھڑی زبر ہے اور خا کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے. خا کو بھی ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. ایسے کہیں گے شامخات.
تیوں کیوں پڑھیں گے؟ کیونکہ تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے واو آ گیا ہے، تو یہاں پر ہم غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی کریں گے، اور ایسے پڑھیں گے شامخات واسقیناکم۔ کم کی میم ساکن پر غنہ کریں گے کیونکہ میم ساکن کے بعد میم آ گیا ہے، اور قاعدہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ میم ساکن کے بعد میم آ جائے یا با آ جائے تو اس میم ساکن پر غنہ کرتے ہیں۔ ایسے کہیں گے وَأَسْقَيْنَاكُمْ مَاءً فُرَاتًا۔ مان کی تنوین پر غنہ کریں گے کیونکہ تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس وجہ سے اس تنوین پر ہم غنہ کریں گے۔ ایسے پڑھیں گے مَاءً فُرَاتًا۔ آج کے لیے اتنے ہی سبق، امید کرتی ہوں کہ آپ کو سبق اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ایک بار پھر سے تلاوت کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وجعلناہ فی قرار مکین، إلى قدر معلوم، فقدرنا فنعم القادرون، ويل يومئذ للمكذبين، ألم نجعل الأرض كفاتا، أحياء وأمواتا، وجعلنا فيها رواسي شامخات، وأسقيناكم ماء فراتا، ويل يومئذ للمكذبين، آمنت بالله صدق الله العظيم۔